अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, आप सब कैसे हैं? उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक की बारगाह में दुआ करता हूं मौला ताला आप सबको सलामत रखे, आप सबकी सारी परेशानियों को दूर अता फरमाए। नाजरीन किराम, आज की वीडियो में मैं आपको बेहतरीन वजीफ़ा बताने वाला हूं। जी हाँ, ये ऐसा बेहतरीन वजीफ़ा, ऐसा पावरफुल वजीफ़ा है और बहुत ही मुजर्रब वजीफ़ा है। और ये जो वजीफ़ा मैं आपको बता रहा हूँ ये सूरह यासीन शरीफ का वजीफ़ा है। और आपको पता होना चाहिए कि कुरान पाक का दिल है सूरह यासीन शरीफ। जो बंदा, सबसे पहले तो मैं आपको फजीलत बताता हूँ कि जो शख्स सूरह यासीन की तिलावत करता है सुबह के वक्त, यानी फजर की नमाज के बाद जो शख्स सूरह यासीन की तिलावत करता है और रोज़ाना उसकी तिलावत करता है, तो अल्लाह तबारक व तआला उस बंदे को दीन और दुनिया में भलाइयाँ अता फरमाता है। बहुत ही बेहतरीन फजीलत सूरह यासीन के बारे में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है। तो हमें आपको चाहिए कि सूरह यासीन की तिलावत रोज़ाना कर लिया करें, इससे हमें फ़ायदा ही फ़ायदा है। नाजरीन, तो आज मैंने सोचा कि सूरह यासीन शरीफ की फजीलत के बारे में जो मैंने आपको बताया, अब मैं आपको वजीफ़ा सूरह यासीन शरीफ का वजीफ़ा बताता हूँ। बहुत ही प्यारा वजीफ़ा है और ये वजीफ़ा ऐसा वजीफ़ा है कि सही मानों में दिल की गहराइयों के साथ, यकीन कामिल के साथ अगर आपने इस वजीफ़े को कर लिया तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला बिगड़ा हुआ काम आपका संवर जाएगा। आप जिस मकसद के लिए आप इस वजीफ़े को करेंगे, इंशाअल्लाह रब तबारक व तआला आपके मकसद को पूरा फरमाएगा। और ये सूरह यासीन का दिल है। और समझ लीजिए कि यासीन शरीफ का वजीफ़ा आपने कर लिया और ऐसा हो नहीं सकता है कि आपका काम ना बने। बस यकीन के साथ कीजिए। और वजीफ़ा करने से पहले मैं आपको दावत देता हूँ नमाज पंजगाना अल्लाह तबारक व तआला ने जो हम पर आप पर फर्ज किया है, तो 5 वक्त की नमाज जरूर अदा करें। 5 वक्त की नमाज अगर आप अदा करेंगे, उसके बाद में आप वजीफ़ा करेंगे, तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला वजीफ़े में कामयाबी ज़रूर मिलेगी। जिस मकसद के लिए करोगे, अल्लाह तबारक व तआला आपके मकसद को इंशाअल्लाह पूरा फरमाएगा। नाज़रीन किराम, 5 वक्त की नमाज अदा करना हमारे लिए, आपके लिए बहुत ज़रूरी है। क़यामत के दिन सबसे पहले हिसाबो किताब जो होगा वो नमाज के बारे में हिसाब होगा। तो नमाज अगर हमारा मुकम्मल है तो इंशाअल्लाह हम कामयाब हैं। तो आइए मैं आपको वजीफे की तरफ ले चलता हूं। वजीफा बताने से पहले आपसे गुजारिश करता हूं कि इस वीडियो को आप सुनकर ज्यादा से ज्यादा शेयर करेंगे और हमारे चैनल में अगर आप नए हैं तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करेंगे। नाजरीन, मैंने अभी रेगुलर तहज्जुद की नमाज के बाद का वजीफा मैं आप तक पहुंचा रहा हूं। अब आइए मैं आपको जो ये वजीफा बता रहा हूं ये आपको कब करना है। हालांकि आप जब चाहे कर सकते हैं, लेकिन बेहतर वक्त जो है इशा की नमाज के बाद अगर इस वजीफे को करते हैं तो इंशाअल्लाह जल्द से जल्द कामयाबी मिलेगी। इशा की नमाज के बाद ये वजीफा करना है। करना कैसे है और किस हिसाब से पढ़ना है आपको, ये सारी बातें मैं आपको बता रहा हूं। गौर से आप वीडियो को देखें और गौर से सुनें। सूरह यासीन शरीफ आपको क्या करना है? सूरह यासीन शरीफ नमाज इशा पढ़ने के बाद बिल्कुल तन्हाई में आप चले जाएं और तन्हाई में जाने के बाद में जो है आपको क्या करना है, कुरान शरीफ आप ले लें। अगर आपको याद है सूरह यासीन शरीफ तो आप बगैर देखे भी आप पढ़ सकते हैं, लेकिन बेहतर यह है कि आप कुरान पाक को देखकर सूरह यासीन शरीफ पढ़ें तो ज्यादा अफजल है। आपको क्या करना है, यासीन शरीफ की किताब भी छोटी सी आती है, आप उसमें भी देखकर पढ़ सकते हैं, या कुरान शरीफ ले लीजिए। आप कुरान पाक को खोलें, सूरह यासीन शरीफ निकालें, फिर आप वहां से भी पढ़ सकते हैं। अब पढ़ने का मैं आपको तरीका बताता हूं कि सूरह यासीन शरीफ में, यानी शुरू से लेकर यासीन वल कुरानिल हकीम से लेकर आखिर तक जो है 7 मरतबा मुबीन आया है। 7 मरतबा मुबीन का लफ्ज आया है। ये समझ लीजिए, आयत जब खत्म होती है आयत पर जो है मुबीन आता है, तो मुबीन पर जो है आपको ये वजीफा करना है। किस तरीके से करना है वो गौर से सुने। सूरह यासीन शरीफ जब आप शुरू करेंगे, सूरह यासीन शरीफ शुरू करने के बाद जैसे ही आप पहला मुबीन आता है, ठीक है, पहला मुबीन जब आता है तो पहला मुबीन कब आता है? पहला रुकू जब शुरू होता है, यानी पहला रुकू के ऊपर जो है पहला मुबीन है,
تو مبین آئے گا تو آپ کو اسٹاپ کر دینا ہے، یعنی کہ آپ نے یاسین شریف شروع کیا، مبین آیا، مبین پر جو ہے آپ اسٹاپ کر دیں، رک جائیں، رکنے کے بعد جو ہے آپ قرآن شریف کو بند کر دیں۔ اس کے بعد میں جو ہے آپ کو کیا کرنا ہے، آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ کا 11 مرتبہ نام لینا ہے۔ کون سا نام ہے وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں، یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم۔ سمجھ گئے ہوں گے آپ، ہماری اسکرین پر بھی آپ کو نظر آتا ہوگا، یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، یہ ایک مرتبہ ہوا۔ اسی طریقے سے آپ کو 11 مرتبہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ نام لے لینا ہے۔ اس کے بعد میں جب مبین تک جو آپ نے پڑھے، پھر قرآن پاک کو کھولیں، پھر مبین سے آگے آپ شروع کریں۔ مبین سے جب آگے آپ شروع کریں گے، پھر جب دوسرا مبین آئے گا پھر آپ اسٹاپ کر دیں، پھر اسی طریقے سے 11 مرتبہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا نام لیں، یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم۔ پھر اس کے بعد میں جو ہے واپس قرآن پاک کو کھولیں، پھر دوسرے مبین سے پھر آپ اسٹارٹ کریں، پھر جب تیسرا مبین آئے گا اسی طریقے سے آپ کو 11 مرتبہ یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم۔ اسی طریقے سے چوتھے مبین پر اسٹاپ کر کے یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم۔ اسی طریقے سے 5ویں مبین پر یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم 11 بار پڑھ لینا ہے۔ پھر چھٹے مبین پر اسی طریقے سے کرنا ہے، پھر 7ویں مبین پر بھی اسی طریقے سے آپ کو کر لینا ہے۔ تو 7 مبین میں ہر مبین پر اسٹاپ کر کے آپ کو اللہ رب العالمین کا یہ نام لے لینا ہے، یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، اسی طریقے سے آپ کو لینا ہے۔ لیکن آپ کو بتا دوں کہ جب یہ عمل آپ کر رہے ہیں، نماز فرض ادا، عشاء کی فرض نماز کے بعد آپ یہ عمل کریں گے، ہماری ماں بہنوں سے بھی گزارش کرتا ہوں کہ اگر وہ کرے گی تو فرض نماز پہلے ضرور پڑھیں، اس کے بعد میں یہ عمل کریں، تو درود پاک ضرور پڑھیں۔ جب یہ عمل کر رہے ہیں، یاسین شریف پڑھ رہے ہیں، تو یاسین شریف پڑھنے سے پہلے 3 بار درود شریف پڑھ لیں۔ درود ابراہیم پڑھیں گے تو اور فائدہ ہوگا، درود ابراہیم جو نماز میں پڑھی جاتی ہے۔ 3 بار درود پاک پڑھ کر یہ عمل کریں جیسے میں نے آپ کو بتایا، اس حساب سے آپ کو ہر مبین پر 11 مرتبہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا نام لینا ہے۔ اس کے بعد میں آخر میں جو ہے جب سورہ یاسین شریف مکمل ہو جائے، اس کے بعد میں جو ہے آپ کو کیا کرنا ہے، 3 مرتبہ آخر میں نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم پر درود شریف پڑھنا ہے۔ جب آپ 3 بار درود پاک پڑھ لیں، اس کے بعد میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں آپ دعا کریں۔ ناظرین کرام، یہ میں آپ کو بتا دینا چاہتا ہوں کہ جو یہ عمل آپ کر رہے ہیں تو آپ کے دل میں وہ مقصد ہونا چاہیے، جیسے کہ آپ کو اولاد نہیں ہے، اور خاص الخاص یہ اولاد کے لیے یہ وظیفہ بہت بہترین ہے، بہت ہی پاورفل وظیفہ ہے۔ جس کو اولاد نہیں ہے، اولاد کے لیے بہت بہترین وظیفہ ہے۔ آپ ریگولر اس کو کرتے جائیں، انشاءاللہ تبارک و تعالی آپ جو ہے 7 دن کر لیں۔ یہ زیادہ سے زیادہ مدت بتایا ہے 7 دن کا، کم سے کم 3 دن 3 دن آپ کو کرنا۔ اگر 3 دن میں کام نہیں ہوتا ہے تو 7 دن یہ عمل اپنے سے کریں، آپ اپنے سے ضرور پڑھیں۔ سورہ یاسین جس کو آتا ہے آپ ضرور اپنے سے پڑھ لیا کریں، 7 دن کریں، انشاءاللہ تبارک و تعالی اللہ تبارک و تعالی اولاد جیسی نعمتوں سے آپ کو نوازے گا۔ یہ عمل اولاد کے لیے بہت بہترین ہے، حالانکہ آپ جس مقصد کے لیے پڑھیں گے انشاءاللہ آپ کا مقصد پورا ہوگا، لیکن خاص الخاص یہ اولاد کے لیے بہت بہترین ہے۔ آپ اگر محبت کے لیے کرنا چاہتے ہیں، کسی سے محبت ہے، لیکن یاد رکھیے جائز محبت ہونی چاہیے۔ ایسا نہیں کہ آپ نے محبت کر لیا اور آپ کا کام نکل گیا پھر ہم جو ہے اس کو چھوڑ دیں، ایسا نہیں کریں۔ یاد رکھیے جائز محبت کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جس لڑکی سے آپ محبت کر رہے ہیں، محبت کرنے کے بعد اس سے آپ شادی کریں، اس سے نکاح کریں، اس کو اپنے نکاح میں لائیں، یہ جائز محبت ہوتا ہے۔ ایسا نہیں کہ محبت کر لیا، کام نکلنے کے بعد پھر اس کو چھوڑ دیا، یہ بہت بڑا گناہ ہوتا ہے، یاد رکھ لیجئے۔ پھر ایسی محبت کوئی فائدہ دینے والی نہیں ہے۔ آپ جس سے محبت کر رہے ہیں اس سے نکاح کا پیغام بھیجیں، نکاح کریں، اور اگر گھر والے راضی نہیں ہوتے ہیں تو یہ عمل آپ کریں، انشاءاللہ فوراً گھر والے راضی ہو جائیں گے۔ اولاد کے لیے بھی ہے، محبت کے لیے بھی ہے۔ آپ اگر چاہتے ہیں کہ ہماری کمائی میں برکت ہو تو یہ برکت کے لیے بھی بہت بہترین وظیفہ ہے۔ آپ اگر چاہتے ہیں کہ ہمارے گھر میں خوشحالی نظر آئے تو یہ خوشحالی کے لیے بھی بہت بہترین وظیفہ ہے۔ آپ اگر چاہتے ہیں کہ ہمارے گھر میں آپس میں تعلقات سب سے اچھا بنا رہے تو اس کے لیے بھی یہ بہترین وظیفہ ہے۔ یعنی آپ یوں سمجھ لیجئے کہ آپ جس مقصد کے لیے اس وظیفے کو کریں گے انشاءاللہ تبارک و تعالی اللہ رب العالمین آپ کے مقصد کو پورا فرمائے گا۔ جس مقصد کے لیے کریں گے وہ مقصد آپ کا دل میں رہنا چاہیے، لیکن خاص الخاص یہ اولاد کے لیے یہ بہترین وظیفہ ہے۔ آپ 3 سے 7 دن تک کر لیجئے، یقین رکھیے انشاءاللہ اللہ رب
رب العالمین آپ کو اولاد عطا فرمائے گا۔ تو گزارش کرتا ہوں کہ اس ویڈیو کو آپ زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اور ہمارے چینل میں نئے ہیں تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔